مسلم کے یتیموں نے پکارا بابا آپ کے باج نہیں کوئی ہمارا پہ بتائیں کیسے ہائے ظالم نے ہمیں مارا تماچا کو رکھا ہے حارس سامنے آنکھوں کے خنجر کو رکھا ہے حارس ایسے تنہا ظلم کیا ظالم نے زخمی لاشوں کو ہے پھر نہر میں ڈالا بابا زخمی لاشوں کاٹا گلا ایک کو گھٹنے میں دبایا ایک کا کاٹا گلا بھائی کے